قرآن مجید سورہ کہف روزانہ تلاوت کرنے کے فائدے اور اس کے چار مشہور اقتباسات کی تشریح تعارف سورہ کہف قرآن مجید کا اٹھارہ واباب لازوال کہانیاں اور مومنین کے لیے گہرے اسباق پر مشتمل ہے اس باب میں جو کہانیاں ملتی ہیں ان میں اہل غار، دو آدمی اور ان کے باغات حضرت موسہ اور خضر اور ذلقرنین ہیں یہ حکایت رہنمائی حکمت اور عکاسی کا ذریعہ ہیں ایمان شکر گزاری الہی حکمت اور انصاف کے بارے میں بصیرت پیش کرتے ہیں آئیے ہم ان داستانوں کی تفصیلات پر غور کریں تاکہ ان سے ملنے والے قیمتی اسباق سے پردہ اٹھایا جا سکے روزانہ سورہ کہف پڑھنے کی تین وجوہات اور فوائد روزانہ صورت الکہف کی تلاوت کرنے سے خواہشات پوری ہوتی ہیں اور شیطانی کاموں سے حفاظت ہوتی ہے اس کی تین زبردست وجوہات یہ ہیں روحانی تحفظ اور رہنمائی سورہ کہف کی تلاوت کو نقصان دہ اثرات اور شیطانی کاموں سے روحانی تحفظ فراہم کرنے کا خیال ہے آیات ایمان خدا پر بھروسہ اور اس کی رہنمائی حاصل کرنے کی اہمیت پر زور دیتی ہیں جو افراد کو منفی قوتوں سے بچانے اور ان کی روحانی لچک کو بڑھانے میں مدد کر سکتی ایمان کے ذریعے خواہشات کی تکمیل بہت سے لوگوں کا ماننا ہے کہ اس صورت کو باقاعدگی سے پڑھنے سے کسی کی خواہشات اور خواہشات کی تکمیل ہوتی ہے خدا کے منصوبے پر ایمان اور بھروسے پر زور لوگوں کو اپنی دعاؤں میں پر امید اور ثابت قدم رہنے کی ترغیب دیتا ہے الہی کے ساتھ ایک گہرا تعلق پیدا کرتا ہے جو ان کی خواہشات کو پورا کرنے میں سہولت فراہم کر سکتا عکاس سوچ اور حکمت کی حوصلہ افزائی سورہ کہف زندگی آزمائشوں اور حکمت کی اہمیت کے بارے میں گہرے اسباق پر مشتمل ہے اسے روزانہ پڑھنا ان موضوعات پر غور کرنے کی حوصلہ افزائی کرتا ہے لوگوں کو چیلنجوں کو نیویگیٹ کرنے اور دانش مندانہ فیصلے کرنے میں مدد کرتا ہے یہ عاس مشق ایک زیادہ بامقصد زندگی کا باعث بن سکتی ہے اپنے امال کو ان کی خواہشات اور اہداف کے ساتھ ہم آہنگ کرتی ہے ایمان دولت علم اور طاقت کے لیے چار مقدس وضاحتیں اور مثالیں سورت الکحف نے مومنین کو درپیش آزمائشوں اور ان کے اسباق کے بارے میں چار قصے بیان کیے گئے ہیں اہل غار ان نوجوان مومنوں کی کہانی جنہوں نے اپنے ایمان کو ظلم و ستم سے بچانے کے لیے ایک غار میں پناہ لی سورت الکحف میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور ہم نے انہیں دریافت کیا تاکہ وہ جان لیں کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے اور قیامت میں کوئی شک نہیں اہل غار اصحاب الکحف کی کہانی اہم ہونے کی تین زبردست وجوہات یہ ہیں ظلم و ستم کے چہرے پر ایمان یہ کہانی غار کے لوگوں کے اٹل ایمان کی عکاسی کرتی ہے جنہوں نے ایک ایسے معاشرے سے بھاگنے کا انتخاب کیا جو اپنے عقائد کی وجہ سے انہیں ستاتا تھا اپنے عقائد پر قائم رہنے کی ان کی ہمت مشکل حالات میں اپنے ایمان کو برقرار رکھنے کے لیے چیلنجوں کا سامنا کرنے والے افراد کے لیے ایک تحریک کا کام کرتی ہے خدائی حفاظت اور معجزہ غار کے لوگوں کا ان کی طویل نیند کے دوران مجزانہ طور پر محفوظ رہنا ان لوگوں پر خدا کی حفاظت کی علامت ہے جو اپنے عقائد پر ثابت قدم رہتے ہیں۔ یہ تھیم الہی حمایت پر بھروسہ کرنے کی اہمیت کو واضح کرتا ہے اس بات کو اجاگر کرتا ہے کہ ایمان نجات اور تحفظ کی غیر متوقع شکلوں کا باعث بن سکتا ہے۔ وقت اور تبدیلی کی عکاسی اہل غار کا کئی سالوں کے بعد بیدار ہونا وقت زندگی اور معاشرتی تبدیلیوں کی نوعیت پر گہرا غور و فکر کرتا ہے ان کا تجربہ وقت کے گزرنے اور ایمان کی پائیدار نوعیت کے بارے میں غور و فکر کی حوصلہ افزائی کرتا ہے مومنوں کو ان ابدی سچائیوں کی یاد دلاتا ہے جو دنیاوی تبدیلیوں سے بالاتر ہے دولت اور احسان کے بارے میں دو آدمیوں کی گفتگو دو آدمیوں کی کہانی جن کے پاس باغات تھے اور ان کی شکر گزاری اور دنیاوی مال کی عارضی نوعیت کے بارے میں گفتگو اللہ تعالیٰ سورت الکف میں فرماتا ہے کہ اور جب تم اپنے باغ میں داخل ہوئے تو یہ کیوں نہ کہا کہ اللہ نے جو چاہا ہو گیا اللہ کے سوا کوئی طاقت نہیں سورہ کہف میں بیان کردہ دو آدمیوں اور ان کے باغات کی کہانی کو تلاش کرنے کے لیے یہاں تین زبردست وجوہات ہیں آجزی اور شکر گزاری کا سبق یہ کہانی امیر آدمی کے تکبر اور مادی املاک پر اس کے انحصار کو کم خوش قسمت آدمی کے آجزانہ رویہ سے متصادم کرتی ہے یہ آجزی شکر گزاری اور یہ تسلیم کرنے کی اہمیت کی ایک طاقتور یاد دہانی کے طور پر کام کرتا ہے کہ حقیقی دولت مادی فوائد سے بالاتر ہے دولت اور کامیابی کا انتقال دولت مند آدمی کے باغ کا اچانک تباہ ہونا دنیاوی کامیابیوں اور دولت کی لازوالیت کو ظاہر کرتا ہے یہ تھیم زندگی اور مادی دولت کی عارضی نوعیت پر غور کرنے کی حوصلہ افزائی کرتا ہے لوگوں کو اس بات پر توجہ مرکوز کرنے کی ترغیب دیتا ہے کہ حقیقی معنوں میں کیا اہمیت ہے روحانی ترقی اور اخلاقی زندگی تکبر اور انکار کے نتائج داستان غرور اور خدائی طاقت کے انکار کے نتائج کو نمایاں کرتی ہے دولت مند آدمی کا نقصان کے امکان کو تسلیم کرنے سے انکار اور اپنے دوست کی تنبیہات سے نفرت اس کے زوال کا باعث بنتی ہے یہ تکبر کے خطرات اور خود آگاہی اور ایمان کی ضرورت کے بارے میں ایک احتیاطی کہانی کے طور پر کام کرتا ہے حضرت موسا اور خضر علیہ السلام حضرت موسا علیہ السلام کہ خضر علیہ السلام سے علم حاصل کرنے کی کہانی ایک خدائی شخصیت جو علاؤ حکمت اور ظاہری مشکلات کے پیچھے غیب کی وجوہات کے بارے میں اہم اسباق دیتا ہے اللہ تعالی سورہ کہف میں فرماتا ہے اس نے کہا یہ میرے اور تمہارے درمیان جدائی ہے میں تمہیں اس بات کی تعبیر بتاؤں گا جس پر تم صبر نہ کر سکے موسا علیہ السلام کو خضر علیہ السلام کی طرف کیوں ہدایت کی گئی اس کی تین زبردست وجوہات یہ ہیں علم کا حصول موسا نے خزر سے سیکھنے کی کوشش کی جو خاص علم اور حکمت کے حامل تھے جو دوسروں کو نہیں دیے گئے تھے یہ جستجو علم کی تلاش اور اس بات کو تسلیم کرنے میں آجزی کی اہمیت کو واضح کرتی ہے کہ ہمیشہ گہری بصیرت اور سچائیاں سامنے آتی ہے۔ خدائی حکمت کو سمجھنا موسا اور خزر کے درمیان ہونے والی ملاقاتیں یہ ظاہر کرتی ہیں کہ انسانی سمجھ محدود ہے ان کی بات چیت کے ذریعے موسا نے سیکھا کہ واقعات ہمیشہ صحیح اور غلط کے انسانی تصورات کے مطابق نہیں ہو سکتے یہ خدا کی حکمت اور منصوبہ پر بھروسہ کرنے کی ضرورت کو اجاگر کرتا ہے یہاں تک کہ جب حالات پریشان کن نظر آتے ہوں صبر اور قبولیت کا سبق خضر کے ساتھ سفر موسا کو صبر اور قبولیت کے بارے میں قیمتی سبق سکھاتا ہے خضر کے امال جو شروع میں غیر منصفانہ یا مبہم معلوم ہوتے ہیں بلاخر گہری سچائیوں کو ظاہر کرتے ہیں یہ تجربہ مصیبت کے وقت صبر کی اہمیت اور حکم الٰہی کو قبول کرنے پر زور دیتا ہے اس خیال کو تقویت دیتا ہے کہ ہر چیز کو فوری طور پر سمجھنا نہیں ہے۔ ذلقرنین دو سینگوں والا سال حکمران ذوالقرنین کی کہانی ایک سال حکمران جو دنیا کا سفر کرتا ہے مختلف لوگوں اور حالات کا سامنا کرتا ہے اور عدل و انصاف کو برقرار رکھتا ہے اللہ تعالی سورہ کہف میں فرماتا ہے کہ پس تم میری پیروی کرو اور میرا حکم مانو ذلقرنین کی کہانی کے اہم ہونے کی تین زبردست وجوہات یہ ہیں قیادت اور انصاف کا ایک نمونہ ذلقرنین کو ایک عادل اور عقل مند رہنما کے طور پر پیش کیا گیا ہے جو اپنی طاقت کو انسانیت کے فائدے کے لیے استعمال کرتا ہے اس کے امال اخلاقی قیادت کی اہمیت کو ظاہر کرتے ہیں اس بات پر زور دیتے ہوئے کہ حقیقی طاقت کو ذمہ داری کے ساتھ اور عظیم تر بھلائی کے لیے استعمال کیا جانا چاہیے علم اور تلاش کی جستجو اس داستان میں ذلکرنین کے مختلف ممالک کے سفر اور مختلف لوگوں سے ان کی ملاقاتوں پر روشنی ڈالی گئی ہے یہ پہلو علم کھوج اور متنوع ثقافتوں کو سمجھنے کی اہمیت کو اجاگر کرتا ہے دوسروں سے سیکھنے کے لیے کھلے ذہن کے نقطہ نظر کی وکالت کرتا ہے الہی ہدایت اور آجزی اپنے پورے سفر کے دوران ذلقرنین اپنی کامیابیوں کو خدا کی رہنمائی سے منسوب کرتے ہوئے قیادت میں آجزی کی اہمیت کو واضح کرتے ہیں الہی حکمت پر اس کا بھروسہ ایک یاد دہانی کے طور پر کام کرتا ہے کہ حقیقی کامیابی اپنی حدود کو پہچاننے اور خود سے آگے رہنمائی حاصل کرنے سے حاصل ہوتی ہے نتیجہ آخر میں سورہ کہف میں بیان کی گئی کہانیاں تعلیمات کا ایک ٹیپسٹری پیش کرتی ہیں جو وقت اور ثقافتوں میں گونجتی ہے۔ اہل غار کے غیر متزلزل ایمان سے لے کر دو آدمیوں اور ان کے باغات کی کہانی میں آجزی اور شکر گزاری تک ہر داستان مومنوں کے لیے گہرا سبق دیتی ہے حضرت موسا اور خضر کے درمیان ملاقات علاؤ حکمت کی گہرائیوں اور اللہ کے منصوبے پر بھروسے کی اہمیت کو ظاہر کرتی ہے جبکہ ذوالقرنین ذلقرنین کی کہانی کی عادت میں عدل و انصاف کی اہمیت کو واضح کرتی ہے ان کہانیوں پر غور کرنے کے ذریعے مومنین قیمتی بصیرت حاصل کر سکتے ہیں جو انہیں اپنے ایمان کو مضبوط کرنے اخلاقی اقدار کو برقرار رکھنے اور اللہ کے ساتھ اپنے تعلق کو گہرا کرنے کی ترغیب دیتے ہیں سورہ کہف حکمت کے ایک لازوال خزانے کے طور پر کھڑی ہے اس کی آیات میں مومنوں کو ہدایت اور روشن خیالی حاصل کرنے کی دعوت دیتی ہے اللہ کا پیغام مومنین کے لیے سورہ کہف میں اے مومن جان لو کہ میں ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں زندگی کی آزمائشوں اور مصیبتوں میں تمہاری رہنمائی کرتا ہوں میری حکمت پر بھروسہ رکھو میرے فرمان پر صبر کرو اور اپنے ایمان کو مضبوطی سے تھام لو یاد رکھو کہ میں سب کچھ جاننے والا رحم کرنے والا ہوں اور میں ہمیشہ ان کے قریب ہوں جو میری طرف رجوع کرتے ہیں نیکی جان لو کہ میں تم سے حد سے زیادہ محبت کرتا ہوں اور یہ کہ میری رحمت ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے تمہارا دل میرے نور سے منور ہو جائے اور تمہارا سفر مجھ پر بھروسہ کرنے والا ہو کیونکہ میں سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہوں تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو برائے مہربانی اس کو سبسکرائب کریں اگر سبسکرائب بٹن اپیئر نہیں ہوتا ہے تو, تو ویڈیو کی تفصیل میں میں نے لنک دے دیا ہے اس سے آپ آسانی سبسکرائب کر سکتے ہیں اس پر کلک کریں تھینک یو